السلام عليكم. هلا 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 چیک ہو رہا ہے اور اب میں امام بارگاہ میں ہوں امام بارگاہ میں آیا ہوں اللہم صلی علی محمد و آل محمد حلام وہ میرا دوست بیچ میں سے بیٹھا ہوا ہے آباد رہیں آباد رہیں آباد رہیں سمیشیا کا مجمع برکت والے اکبر کو بی بی برکت والے اللہ اکبر آتھیا جوان 1860 ہجری نام دوستا شاہ مدینہ چھوڑے حسین دو محرم شبیر آئی کربلا گھوڑے کا قدم رکے دو محرم کربلا دی زمین میں گھوڑے کا قدم رکا جڑا دے دے وہ ہائے کرے دے گھوڑا رک کے صحابہ جمع تھے مولا سفر طلانی ہے تھک بھی ہوسی شبیر فرمائے میں امام میں جانتا کہ رکا کیوں ہے ذرا ہی زمین دی مٹی دیو کوئی بیٹھے جلے مٹی ہاتھ پہ آئی اکھا نال گھینا پڑھیا میں انہا للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ پتھر دا کلیجہ در نیند نہ کریں فرمائے عباس منزل موک گئی ہے اتھائی خیمے لا شاباش شاباش جب کو محنت نال پی آ رہے نا اس بندے نال میری بات ہے عباس ان حد بدن حکم امام ہے انکار بھی گنجائش نہیں جو حکم امام ہے نوکر کی حیثیت ہے ایک عرض کرے نا شبیرہ دے کر عباس کڑا دے حکم بھی توے جو خیمے لا آج جتھا لاما کل پٹے سوتا نہیں فرمائے کہہ رہا ہوں دیتے تو میں نہ پٹے سا پھر فرمایا اکبر جی بابا عباس بنی اسد لوگوں بلاؤ کیونکہ وقت نہیں پچھلی مجلس میں صدرہ نصاب ہی سگا زمین خریدنا اتھا علی اکبر پیا پڑھدا ایدے ایت میں دسنا چاہنا اکبر تے عباس بنی اسد دے لوگاں کول گئے سردار کو سگا سردار اکبر کو دے دے عباس کو دے دے وقت پوچھ دے تو کون ہے غازی آدھے میں نوکراں اے کون ہے اے پوترے میرے سردار دا منبر کی قسم ہے سارے لوگوں کو اکٹھا کر کے آ گئے ذرا جلدی آؤ جیسا نوکر ایڈا سوہر ہے اللہ جانے او سردار کے ایڈا سوہر واہ بھائی واہ بھائی واہ کیا بات ہے مجھا لے بابا مجھا لے بیدار تھی میں اپنی اصد کے لوگ شبیر فرمایا میں زمین گھرنی ہے میں کسے دی جاگیر اس نہیں بنا اے اگر مولا زمین تھوڑے قابل نہیں نبی چل گئے اللہ مان کر کے اے بنجارے اے غیر آبادے اے نینوائے تھوڑے نال بھینی ہیں شبیر فرمائے میں زمین کننی ہے اندھی قیمت بنی اسد سردار آدھے بیٹھے اپنی مرضی ای غیر آباد ہے ایدی کیلی قیمت آباد ہوں دی تا قیمت زیادہ ہوئے ہا اس دی قیمت کیلی قیمت ہے 60,000 دینار قیمت مکی آدھ بھیرا دیتا آدھ بھین دیتا کوئی بیٹھے جنہیں پیسے جمع ہو گئے وقت بھین کلا بیٹھے تیادہ بیٹھے زمین بھیدیے میں تیرے آن دینا کراواں تیرے محمد دینا کراواں بھینہ دینا میرے آن دینا
نام محمد نا نام تیرے سجاد نا نام تیرے اسرار دنا ایدا پائے نام اکرام دے اکبر دنا جیڑا بھائیوال آباد رہیں اے حق ہے مجلس سنن دا میں بڑی جلدی نال گزر گیا جمع مضمون بڑا تنانی ہے خدا گواہ زمین گلی حسین زمین دا بیرام علی اکبر دو گزری ترائے چار پانچ چھے دی دیگر یہ جڑی آج دیگر گزری یہ چھے محرم دی دیگر اسے ویلے بغیر آنکھ جو خیمے پٹ خوش کی گلا توالے واسطے بندے سے آپ کا حکمیں رومان تیرے نصیب لائے ذاکری خط بھی سمجھ لگ دی ہے شفیر عباس کو دیکھ کے دے جی میں عہد نو ہے من ہے اللہ اکبر اللہ اکبر خدا گواہ ہے سات اٹھ نو دلی لاہ پی ظلم دیا او رات لتھیے جکو منت کر کے آکھے سبھم میں نہیں تے بھام پونے میرا باغ اوجڑ اوجڑ منت کیتی رات ودھی بھاویں معراج دی رات دے برابر ودھی وی رونا کھڑی دھمنا ہے او دھمی دھم پئی ہاشمی جوانا چوں پہلا شہید شبیر دا پتر علی اکبر 18 سال بعد بابے تو منگیے تے منگی موت دی اجازت دے شبیر اکبر دے ویکھ کے آ دے میرے دیکھ میں پیواں اللہ اکبر اکبر میں پیواں این ہاتھ تے بابا شبیر آ دے جی اکھے بابا بابا جڑا مالی باغ لینے میں سمجھدار لوگاں کھڑا پڑدا بابا جڑا مالی باغ لینے اس دا ہر بوٹا پروان چڑھ دے شبیر آ دے نہیں اللہ جانے میری بھین دی کیویں وجود بھدی ہے جڑی آ دی اے دلوں میں لٹھی رہندی او سہنا اکبر اللہ کرلاو جیدا رہے جیدا رہے مر پر سشیو جڑے اکبر دے ماتمی ہو اے اکبر دے ماتمی شبیر آ دے سہنا بچنا سارے بلو اکبر پیغام سارے بلو چاچا واہ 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 اے پسر کا دھماتا پترا بشارو بنی اکبر میں چھوڑی بہنا ہے انہاں برداشت نہیں کرنا میرے جوان بھرا اشارہ کیتا ہے جی زاد پرچی تروڑیے دسا لیزا مارا ہے تروڑ کا دسن حسین صابر پوتا دسین پرچی کھڑے سین تدا مرے سو صابر اور سرا جوانا اہاں تیرے جڑا من بسد کے سیدیں
سيدي تیرے کلے جے دا درد انہا برداشت نہیں کرنا پرچی چ ہاتھ پائے لائن حسین دی بھی دا قاصد ہے رونے تے میں دیکھے ملا سات مظلوم حکومت سال جا سات سال دی بھڑی دا پر جبرا برداشت نہیں کرنا ہائے مسائل میں اٹھا پڑھنا ہے مسائل مکہ نہیں میں اٹھا پڑھنا سات سال بھی مدھئی تنیدہ پال جبلا جگا رتے ہاتھ رکھ دے علی اکبر دی شادی دا رنگ بادے جیدی شادی دی کاغ دنجا تیری تھی گئی کم اے جوان اے جوان اے علی اکبر اے علی اکبر سارے ماتم کرو علی اکبر دا اے جوان جیتا رہے میرا وہم سن لو میرے بھرا دا حکم ہے میرا وہم سن لو بڑا دکھا دیا جوان اچھا میں پڑھدا اے ان چائس اے اپنے ہاتھ تھا ہائے نہری چمتا دا قدم زمین چمنی اکبر پسند دے دے حوصلے دے بابا ہاں میں تو لو میں دو خیر ہاں بابا بچے تو لو میں دو خیر متا جھان پو پتھان دا کرے چھتا کر کروا اچھا خیمہ مسائب سنائے تاکبر دا ماتم کریں برا غریب ستائے سیدادہ غریب ستائے بھیگ آئیں آئیں ہیں ہائے بھیگ آئیں ہیں اے اکبر بلاش اللہ اکبر چلے بھیگ آئیں ہیں اکبر دو دہتا ہے وقت بھیگ دو دہتا ہے رو کے آگے کلو ماتم میریا تیرے بھیگ تو گرمی جڑائی بیٹھا ہے تو رونے رونے تھک بھی ہے وہم میں ہن پڑھنا ہے تاپو تاں اچھا میں وہم تے منگے سا تیری جوانی دی قسم ہے منگی کر دعا کہیں بھین دا کوارا پورا نہ بڑے اللہ نہ کرے ہائے ہائے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے بھائی بھین دا کوارا بھرا مرنے غسل ملتا ہے بھائی رونی رہنی ہے کفن ملتا ہے بھائی رونی ہے جڑے ویدے میت تیار تھی ہے شاپ پائی دھار گھینا میں
شبير فرنسي تعترك يا اكبر جمال العيال